ترجمان مریم اورنگزیب نے فواز چوہدری کی تنقید کا جواب دے دیا. ٹویٹ میں لکھا، کمال ڈھٹائی اور بے شرمی ہے کہ کرپشن کا عالمی سرٹیفکیٹ لینے کے باوجود آپ کی جھوٹی زبان چلے جا رہی ہے. فواز صاحب، ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل عمران صاحب کو چور اس لیے کہہ رہی ہے کہ ملک میں تاریخی کرپشن اور لوٹ مار جاری ہے. ملک اور عوام 3.5 سال سے منظم عمران مافیا کا سامنا کر رہا ہے جس کی تصدیق ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے کر دی ہے. فواز چوہدری صاحب عمران صاحب سے پوچھ لیں یا ان کے ہی ماضی میں دیے ہوئے بھاشن غور سے سن لیں کہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کون سی کرپشن کی نشاندہی کرتی ہے.